پیاس کا سکتا اتار کے امید وفا غیر سے توہین وفا ہے، امید وفا غیر سے توہین وفا ہے، اس لفظ وفا کے لیے ایک نام روا ہے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں وفاؤں کا پیغمبر، میں کہتا ہوں عباس وفاؤں کا خدا ہے۔ ہم سب کا آنا اس بار کا ہم نے قبول کر لے، بابوں کو لیے قسمت کی آج چکھا آئے ہیں باب الحوائج کے پاس، آج ان کی ولادت کی رات ہے، اس در سے کوئی خالی نہ گیا ہے، یہ ہے باب الحوائج، ان کا نقب ہے باب الحوائج، ان سے جو مانگا جائے گا وہ